محمد وعلى محمد صلوات. مجلس پاک کا آغاز تلاوت کلام پاک اور حدیث پاک کی تلاوت سے ہو چکا ہے، جس کا شرف حاصل کر رہے تھے جناب سید ناصر بادشاہ صاحب، وائس پرنسپل دارالعلوم محمدیہ سرگودہ. دعا گو ہیں کہ مولا بانی مجلس ملک سجاد ان کے برادران کے اس وقت میں مولا اور زیادہ اضافہ فرمائیں، ان کے والد کو مولا صحت کامل عطا فرمائے. جتنے آپ چل کے آئے ہیں دعا گو ہیں کہ مولا اس عزت والے دربار سے خالی دامن کوئی نہ جائے، دامن پر کر کے جائے. اپنی مجلس کا آغاز ہمیشہ کی طرح اللہ تعالیٰ کی شان میں چند اشعار، اور اس کے بعد انشاءاللہ ذاکر اہل بیت جناب سید کامران حیدر شیرازی صاحب آف جوگیاں سیدہ، وہ ممبر پہ تشریف فرما ہے، ممبر افروز ہوں گے. بار محمد و آل محمد صلوات صلی اللہ محمد وآل محمد. تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے. سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے. اور میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. اور میں کیوں نہ اس کو بلا فصل بادشاہ کہوں، مولا علی علیہ السلام کو میں کیوں نہ اس کو بلا فصل بادشاہ کہوں. جدا ہوا جو نبی سے نہ ایک پل کے لیے، جدا ہوا جو نبی سے نہ ایک پل کے لیے. اور بانی مجلس کے لیے ہمیشہ مجلس میں آنا کس طرح ہے، بیٹھنا کس طرح ہے، ہمارے درمیان تشریف احمد تحریر تشریف لاتے ہیں، کیونکہ ان کی محفل ہے. یہاں باوضو ہو کر ادب کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. ہمارا ایمان ہے کہ جن کی محفل ہو وہ محفل میں ضرور آتے ہیں. تو خوش رہیں یہ مجلس امام سجانے والے، بانی مجلس کے لیے دعا ہے کہ خوش رہیں یہ مجلس امام سجانے والے، اور اپنے گھر میں سیدہ زہرا کو بلانے والے. خوش رہیں یہ مجلس امام سجانے والے، اور اپنے گھر میں سیدہ زہرا کو بلانے والے. سارے ماحول کو پاکیزہ بنائے رکھنا، 14 معصوم ہیں اس پر میں آنے والے. سارے ماحول کو پاکیزہ بنائے رکھنا، 14 معصوم ہیں اس بزم میں آنے والے. اور چونکہ حدیث کے ساتھ کی تلاوت ہو رہی تھی، اور جبرائیل نے بھی پوچھا، جو ہر روز در محمد پہ آتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم پہ، وہ پریشان ہو گیا کہ تحت القصا اس چادر کے نیچے کون ہے. حالانکہ زانا جاتا ہے، لیکن جب یہ اکٹھے ہو گئے تو اتنا نور تھا کہ جبرائیل بھی نہ پہچان سکا کہ ان میں فاطمہ کون ہے، علی کون ہے، حسن کون ہے، محمد کون ہے، حسن کون ہے. تو فرمایا کہ اس نے اللہ سے پوچھا جبرائیل نے کہ یہ کون ہے، تو اسی حوالے سے ایک روائی ہے، اور یہ روائی نظر کر رہا ہوں جناب سید کامران حیدر شیرازی صاحب کے، وہ ممبر افروز ہوں گے. اور انشاءاللہ مجلس پاک کے آغاز میں، اس کے بعد انشاءاللہ خطیب اہل بیت جناب عمران عباس قبی صاحب وہ ممبر افروز ہوں گے. اس کے بعد انشاءاللہ باقی ذاکری جس طرح ترتیب سے آئیں گے وہ انشاءاللہ اپنے اپنا پرسہ پیش کریں گے کہ خالق نے کچھ اس طرح سے اتارے ہیں محمد. حدیث کے ساتھ کی روشنی میں کہ خالق نے بہلال خان کچھ اس طرح سے اتارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد، ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. اور اکثر در زہرا پہ جبرائیل نے یہ سوچا، پیغام کس دوں، یہ تو سارے ہیں محمد. اکثر ہے اکثر در زہرا پہ جبرائیل نے یہ سوچا، پیغام کسے دوں، یہ تو سارے